السلام علیکم ناظرین، امید ہے کہ آپ لوگ خیریت سے ہوں گے۔ ناظرین، اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل یور ویل ویشر کو سبسکرائب نہیں کیا تو نیچے سبسکرائب کے بٹن پر کلک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور ساتھ ہی بیل آئیکن پر بھی ضرور کلک کریں تاکہ ہماری نئے آنے والی اپڈیٹس آپ کو ملتی رہیں۔ ناظرین، جب ہم سوتے ہیں تو بعض دفعہ ہمیں اچھے خواب آتے ہیں اور بعض دفعہ برے خواب بھی آتے ہیں، تو اچھا یا برا خواب آئے تو کیا کرنا چاہیے؟ اچھا خواب اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے، جو شخص اچھا خواب دیکھے تو اس پر اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرے اور اپنے محبوب لوگوں کے سوا کسی کو نہ بتائے۔ صحیح بخاری، حدیث نمبر 6985۔ برا خواب آئے تو تین دفعہ اپنی بائیں طرف علامتی طور پر ہلکا سا تھوکے۔ شیطان اور اپنے اس خواب کی برائی سے تین دفعہ اللہ کی پناہ مانگے۔ یہ خواب کسی کو نہ سنائے، جس پہلو لیٹا ہو اسے بدل دے، یعنی کروٹ بدل لے، اور اگر چاہے تو اٹھ کر نماز پڑھ لے۔ صحیح مسلم، حدیث نمبر 2261 2262 2263۔ ایسے حضرات جنہوں نے ہمیں دعا کا کہا ہوا ہے، تو ہماری ان لوگوں کے لیے بھی یہی دعا ہے کہ اللہ پاک ان کے جو مسائل ہیں ان کو حل فرمائے، اور جس مقصد کے لیے کوئی اگر وہ وظیفہ کر رہے ہیں تو اللہ پاک اس وظیفے کے سبب اللہ پاک ان کے مسائل حل فرمائے اور ان کے جائز خواہشات پوری فرمائے۔ اگر کوئی کسی پریشان میں مبتلا ہے تو اللہ پاک اس کی پریشانیاں دور فرمائے۔ تو ناظرین، آپ لوگ سے گزارش ہے کہ آپ کمنٹس میں آمین ضرور لکھ دیا کریں، شاید کسی کی آمین سے ان لوگوں کے مسائل حل ہو جائیں۔